बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हस्ब मामूल। आपका मेज़बान डॉक्टर हनीफ मलिक आपकी खिदमत में हाजिर एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो जो है बहुत इन्फॉर्मेटिव है। इसके तारफ़ में मैं ये बता दूं कि आज तक इस टॉपिक पे किसी ने वीडियो नहीं बनाई। गो कि इसका तल्लक सेहत से है, लेकिन आज तक इस तरफ किसी की तवज्जो नहीं दी, ना किसी ने इस पर रिसर्च की है, और अगर की भी है तो उसको मंजर आम पर नहीं लाया। और हर इंसान को अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है, अकल दिया है, शऊर दिया है, समझ दी है, और हर इंसान ये समझता है कि मैं बहुत अक्लमंद हूँ, हर चीज़ का मुझे पता है और दूसरे को किसी को कोई पता नहीं है। इसलिए हम एक दूसरे को बेवकूफ़ बनाते हैं। आप मुझे बेवकूफ़ बनाते हैं और मैं आपको बेवकूफ़ बनाता हूँ। इसलिए हमारा जो मुआशरा है, मेरे और आपसे मतलब ये नहीं है कि मैं कोई आपको बना रहा हूँ या आप कोई बना रहे हैं। मैंने आपको मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ। जैसे दुनिया में कितने फ्रॉड हो रहे हैं, किस तरह होते हैं कि दूसरे को बेवकूफ़ बनाया जाता है। उसकी कम इल्मी से, उसके जज्बों से, उसके ख़यालात से, एहसासात से खेला जाता है। तो इंसान, जैसे आपको कोई कॉल मौसूल होती है, आपको मैसेज आता है कि आपका इतना इनाम निकल आया है और जनाब आप जो है अपना इनाम हासिल करें, तो आपको फ़ौरन जनाब खुश हो जाते हैं और उनकी दी हुई बात पर या हिदायत पर अमल करते हैं और अपने पैसे गंवा बैठते हैं। इसी तरह हर इंसान के ज़हन में एक ख्वाब है, एक ख्याल है, एक सोच है कि मैं तरक्की करूं। अगर आपको कोई कहे ना कि मैं आपको एक तरीका बताता हूं कि आप अमीर कैसे हो सकते हैं, तो जनाब फ़ौरन आपकी बात सुनेगा। यार बताएं, मैं अमीर होना चाहता हूं, दौलत हासिल करना चाहता हूं। दौलत क्यों हासिल करना चाहते हैं? इसलिए कि जनाब मैं अपनी ख्वाहिशात पूरी कर सकूँगा, गाड़ी लूँगा, बंगला लूँगा, नौकर चाकर, ठाट पाट, रोब दबदबा, ये कुछ दौलत से आता है ना। अच्छा, ज़रूरी नहीं कि दौलत जो है वो हर मसले का हल हो, ऐसा है नहीं। दूसरी बात यह है कि जो इंसान के मुकद्दर में लिखा है ना, वो ज़रूर मिलता है। हाँ, इंसान कोशिश इंसान के बस में है, लेकिन जो आपका प्लान हो, मुमकिन है कुदरत को वो मंजूर ना हो और उससे बेहतर प्लान आपके लिए तैयार हो। फर्स्ट में आप चाहते हैं कि मेरे पास 1 करोड़ रुपया आ जाए, मुमकिन है अल्लाह ताला की ज़ात आपको 10 करोड़ दे दे, क्योंकि वो देने वाली ज़ात है, दे सकती है। और आपका नसीब किसी भी वक्त मुकद्दर, किसी भी वक्त आपका सितारा चमक सकता है। आप ज़ीरो से हीरो बन सकते हैं, कख से लख बन सकते हैं, लख से करोड़ बन सकते हैं। तो ये कुदरत की ज़ात है जो इंसान को नवाजती है, उसके मुकद्दर, उसके नसीब और उसकी मेहनत के एवज। वो जैसे पंजाबी का शेर है कि माली दा कम पानी देना ते भर भर मशकां पावे, मालिक दा कम फल फुल लाना लावे या ना लावे। इसी इंसान का बस जो है मुसलसल जद्दोजहद करना, ये उस इंसान का काम है। उसका फल देना ये कुदरत ने अपने पास रखा है। उसका नतीजा क्या मिलता है, इससे मैं भी बेखबर हूँ, आप भी बेखबर हैं, और ये एक हकीकत है, इसको मानना पड़ेगा। अच्छा, बात यह है कि मैं अपने मौजू की तरफ भी आना है, लेकिन ये चूँकि मेरे मौजू के साथ जुड़ी हुई बातें हैं, इसलिए मैं तमहीदन आपसे ये गुजारिश कर रहा हूँ। सियाने कहते हैं कि अगर आप मुझसे मोहब्बत करते हैं तो मैं आपके दिल में रहता हूँ, और अगर आप मुझसे नफ़रत करते हैं तो मैं आपके दिमाग में रहता हूँ। इसको मुख्तसर में ये बयान कर दूँ कि अगर आप किसी को मोहब्बत करते हैं ना, तो आप उसको दिल में रखते हैं, उसके लिए बेस्ट विशेज़ रखते हैं, उसके वेल विशर हैं, खैर खा हैं। और अगर आप किसी के मुखालिफ हैं, नफ़रत करते हैं, उसको देखना नहीं चाहते इस दुनिया में, आपके बस में हो तो उसको इस दुनिया से नीज़ को नाबूद कर दें, तो सोचते हैं, क्या सोचते हैं? नेगेटिव जी। उसके ख्याल, आप उसके मुतल्लिक़ जो है आपके ख़यालात मनफी होते हैं, तो हर वक्त सोचते रहते हैं। तो क्या कैसे दिमाग में रहा ना। इसलिए अगर मुमकिन हो तो हर एक के लिए पॉजिटिव सोचें, अच्छा सोचें। इससे क्या होता है, जब आप किसी से मुस्करा के मिलते हैं
تو آپ کے جو فیس کی بلکہ باڈی کی جو ریلیکسیشن ہے اس میں جو صحت مند افیکٹ ہیں وہ پڑتے ہیں. اور اگر آپ کسی سے غصے کے ساتھ بڑے روڈ لہجے میں بڑے ایٹیٹیوڈ سے بات کرتے ہیں تو آپ کے اندر نیگیٹیوٹی آتی ہے اور بیماری کے اثرات جو ہیں جنم لیتے ہیں، پھر آپ بیمار ہوتے ہیں. اچھا، وہ کون سے ایسی بیماریاں ہیں جو آج تک سائنس بلکہ لیبارٹری پروو نہیں کر سکی کہ اس کو یہ بیماری ہے، اس کو بیماری نہیں ہے؟ لیبارٹری سے آپ اپنا خون چیک کراتے ہیں، بلڈ یعنی کہ چیک کرواتے ہیں، یورین چیک کرواتے ہیں، ایکس رے کرواتے ہیں، الٹرا ساؤنڈ کرواتے ہیں، MRI کرواتے ہیں، CT اسکین کرواتے ہیں. میں نے اتنے اور کافی سارے ٹیسٹ ہیں، کوئی 500 کے قریب باڈی کے ٹیسٹ ہیں جو لیبارٹری سے ہوتے ہیں. تو ان سب کو گننا تو مشکل ہے، میں نے موٹے موٹے آپ کو بتا دیے کو سمجھانے کے لیے. اچھا، آپ کی باڈی میں کہیں بھی درد ہے تو آپ کہیں سے ٹیسٹ نہیں کروا سکتے یہ درد ہے یا نہیں ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ آپ کو غصہ ہے، آپ کے دل میں کسی کی نفرت ہے، کوئی لیبارٹری ٹیسٹ نہیں ہے. نفرت ہے، کوئی لیبارٹری ٹیسٹ نہیں ہے. آپ کسی سے حسد کرتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، غیبت کرتے ہیں، آپ کو ڈپریشن ہے، آپ کو ٹینشن ہے، آپ کو کسی سے عشق ہے، آپ کو کسی سے محبت ہے، کسی سے محبت ہے، کوئی ٹیسٹ نہیں ہے. لیکن اس سے جڑی میں آپ کو ایک کہانی عشق اور محبت کی سنا دیتا ہوں جو ہم نے اپنے سلیبس میں پڑھی تھی، جو مجھے ابھی تک یاد ہے. وہ ایسے ہے کہ ایک بادشاہ تھا، اس کی نوجوان لڑکی تھی بہت خوبصورت، وہ بیمار ہو گئی. بادشاہ کو لڑکی بہت پیاری تھی. بادشاہ نے اپنے سلطنت کے جتنے بھی حکیم تھے، معالج تھے، ڈاکٹرز تھے، سب کو بلایا، اس کا چیک اپ کروایا، اس کا جو ممکن تھا کوشش کی کہ آج وہ ٹھیک ہو جائے. لیکن وہ بیماری بڑھتی گئی، صحت نہیں ملی اسے. تو اس نے ایک حکیم کو بلایا. حکیم کو آیا تو اس نے کہا جی آپ دیکھیں جی. اس نے اس کے نبض پہ ہاتھ رکھا. جب نبض سے ہاتھ رکھا تو اس نے کہا، ایک اس کے ساتھ اس کا اسسٹنٹ تھا نائب، اس کو کہا جی ایسے کرو. تو جس سلطنت کا مالک تھا بادشاہ، کہ آپ اس سلطنت کے جتنے بڑے شہر ہیں اس کے نام لو. تو اس نے نام لینا شروع کر دی. جب نام لیا تو ایک نام اس شہر کا لیا تو اس نے کہا اس کو نوٹ کرو. اس نے نوٹ کر لیا. پھر اس نے کہا کہ اس شہر کے جتنے محلے کالونیز ہیں اس کے نام دو. اس نے نام لیے سارے کے سارے. اس نے ایک کالونی محلے کا جو ایک کہا جی اس کا نام نوٹ کرو. اب اس نے کہا جی اس محلے کالونی کی جتنی گلیاں ہیں ان کے نام نمبر بولو. انہوں نے بولے. اچھا، جب ایک گلی کا نام نمبر آیا تو اس نے کہا جی اس گلی کا نمبر نوٹ کرو. نمبر نوٹ کر لیا. اب کہا جی اس میں جتنے لوگ رہتے ہیں اس کا ڈیٹا نکالو اور ان کے نام لو، جو وہاں رہتے ہیں نمبر. تو ایک فیملی کے نمبر پہ نام پہ اس نے کہا جی اس فیملی کے لوگوں کے فیملی کے جتنے لوگ اس میں رہتے ہیں، رہائش پذیر ہیں، خاندان کے نام گنو بولو. انہوں نے نام لیا کہ اس کا اسسٹنٹ تھا، اس پہ معمول ایسے لے رہا تھا، لیتا آیا. ایک شخص کے نام پر اس نے کہا جی اس بندے کا نام نوٹ کرو. انہوں نے اس بندے کا نام نوٹ کیا. تو بادشاہ اور اس کے جو ارد گرد لوگ تھے، ظاہر ہے بادشاہ تنہا تو نہیں ہوتا، اور اس کے ساتھ اس کی وزراء اور کارکن اور جو اہلکار تھے. تو وکیل صاحب نے کہا کہ اس شخص کو بلاؤ. فوراً جناب بادشاہ تھا، اس نے فوراً تھوڑی دیر میں ہی وہاں سے جناب اس کو بلایا، اٹھا لیا اور اس کو لے آئے، اس لڑکی کے سامنے کھڑا کر دیا. اب جب لڑکی نے اسے دیکھا تو اٹھ کر بیٹھ گئی، جو قریب المرگ تھی لیکن اٹھ کے بیٹھ گئی، اور اس کے چہرے پہ ایسے ہی تاثرات جیسے وہ کبھی بیماری نہیں تھی. تو اس سے پوچھا کہ تمہارا کیا حال ہے؟ کہنے لگی جی میں تو ٹھیک ہوں. اب سب لوگ حیران کہ یار حکیم صاحب نے یہ کیا کر دیا ہے، یہ کیا مسئلہ کیا ہے. تو بادشاہ ختم نہیں ہوئی. یقیناً آپ لوگ سسپینس میں ہوں گے کہ اس نے کیسے علاج کیا. تو بات اصل میں یہ ہے، تو اس شخص نے
اس کا مرض جان لیا تھا جو کسی لیبارٹری ٹیسٹ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن اسے محبت تھی، عشق تھا اس شخص کے جو اس کے سامنے کھڑا تھا۔ تو اس نے کہا، بادشاہ نے اس سے پوچھا حکیم سے کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے؟ آپ نے میری بیٹی کو ٹھیک کر دیا ہے، آپ انعام و اکرام کے لائق ہو، لیکن اب فردر مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس نے کہا کہ اس لڑکے سے اس کی شادی کر دو۔ تو لڑکی پہلے سے بھی زیادہ خوش ہوئی اور اس نے جناب اپنی ساری بیماری بھول کے کھڑی ہو گئی اور اتنی خوش ہوئی، اس نے اپنا خوشی کا اظہار کیا۔ اصل میں بات یہ ہے کہ اس کہانی تو بہت لمبی ہے، لیکن میں نے چونکہ ٹو دی پوائنٹ بات کرنی ہے آپ کو سمجھانے کے لیے، تو اس لڑکی کو اس لڑکے سے عشق ہو گیا تھا اور اس کی جدائی میں بیمار ہو گئی تھی۔ تو حکیم صاحب نے بھانپ لیا تھا کہ اس کو یہ بیماری ہے، لیکن کیا ہو سکتی ہے؟ اس نے اپنے عقل سے کام لیتے ہوئے، حکمت سے، دانائی سے کام لیا اور اس کو بیماری کو ڈھونڈ نکالا اور اس کا علاج کر دیا۔ تو اس لیے لیبارٹری جو ہے وہ محدود ہے، اور ہماری یہ جو بیماریاں ہیں جو میں نے اس ویڈیو میں آپ کو گنوائی ہیں، یہ کسی لیبارٹری میں ٹیسٹ نہیں ہو سکتی۔ ان بیماریوں کو ایک شخص ٹھیک کر سکتا ہے، وہ شخص آپ خود ہیں۔ اپنے مان میں ڈوب کر پاچا سراغ زندگی، تو میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ اور حضرت علی علیہ السلام کا قول ہے کہ جس نے خود کو پہچانا اس نے رب کو پہچانا۔ فی الحال اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ پہلی دفعہ میرے ساتھ جڑے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔